अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा अफ़्तह अलैना हिकमतका वंशुर अलैना रहमतका या ज़ल जलाली वल इकराम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बी ज़िदनी इल्मा सुम्मा कुल रब्बी ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम मुसलमानों को शबान का महीने की मुबारकबाद देते हैं और आइए जानते हैं शबान के महीना के फ़ज़ाइल, मजलिस शबान की फ़जीलत। इससे पहले आपसे दरख्वास्त करते हैं कि रहमा फॉर ऑल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और बेल का बटन भी ऑन कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और इसमें कमेंट्स भी ज़रूर दीजिएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी। शुक्रिया। सबसे पहले तो आप सबको मुबारकबाद देते हुए शबान इस्लामी कैलेंडर का 8वां महीना है। कैलेंडर इस्लामी तरीके से भी जानना बहुत ज़रूरी है, जैसे कि हमारा दुनिया में रहते हुए इंग्लिश कैलेंडर के साथ चलते हैं तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, तो इस तरह हमें अपने आप को अल्लाह सुब्हान तआला के साथ जोड़ते हुए सबसे पहले हम तो ये कैलेंडर की ज़्यादा शनाख्त करानी चाहिए। तो ये तो बहुत अच्छी बात है माशाल्लाह। नंबर 8 पे शबान मुबारक का महीना आया और इस महीने को रजब और रमज़ान के दरमियान यानी माबैन होने की वजह से शबान कहते हैं। सुबहान अल्लाह, सब लोग मिलकर कीजिए। और अब इसकी फजीलत में आए जानते हैं शबान के महीने के जो हरूफ हैं वो कितने हैं। और इसमें देखिए तो इसमें हरूफ आ रहे 5। कौन कौन से हैं वो ये कि सबसे पहले तो शीन आ रही, फिर क्या है आइन आ रहा है, फिर बा, अलिफ, नून, 5। माशाल्लाह सुभान अल्लाह। आइए इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं इन हरूफ के, इनकी बरक़ात क्या है। तो जैसे कि आपसे नंबर 1 पे है शीन। शीन है शरफ का। आइन नंबर 2 पे है अलू का। नंबर 3 बा, बर, एहसान और भलाई इसको कहते हैं उसका। नंबर 4 अलिफ। अलिफ का जो लफ्ज़ है उल्फत से, सुभान अल्लाह। और नंबर 5 पे जो है वो नून आ रहा है और नून जो है ना वो नूर का है, सुभान अल्लाह। तो पांचों हरूफ के मीनिंग भी पता चल रहे कितने प्यारे, सुभान अल्लाह इसके मीनिंग है। तो ये पांचों हरूफ बारगाह इलाही से बंदे के लिए मखसूस होते हैं। इस माह में नेकियों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह की रहमतें बरसती हैं, बरकतों का नुज़ूल होता है, ख़ताओं को माफ़ किया जाता है और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम की कसरत की जाती है। कसरत से आप पर दरूद भेजा जाता है। दरूद भेजने का ये ख़ास महीना है। अल्लाह ताला अरशाद फरमाता है कुरान पाक में, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम भेजते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम भी उन पर दुरूद और सलाम भेजो। बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु ताला वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम भी उन पर दुरूद और सलाम भेजो। तो अल्लाह सुब्हान तआला इधर ईमान वालों को क्या बता रहा है, दुरूद और सलाम भेजो। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला की तरफ से सलात के मानी रहमत के हैं, मलाइका की तरफ से सलात के मानी मदद, नुसरत और इस्तग़फ़ार के, और मोमिनों की तरफ से सलात के मानी है दुआ और सना की। मुजाहिदा रहमतुल्लाह ताला का कौल है कि सलात के मानी अल्लाह की तरफ से तौफीक और रहमत के हैं,
فرشتوں کی جانب سے مدد و نصرت کی اور مسلمانوں کی طرف سے پیروی کرنے اور عزت و احترام پہنچانے کے ہیں۔ سبحان اللہ۔ ابن عطا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کہتے ہیں کہ صلوات کے معنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر تعلق اطفال کی بقا کے ہیں، اور ملائکہ کی طرف سے تعظیم سے کا اظہار کرنے، اور امت کی طرف سے صلوات کے معنی ہے شفاعت طلب کرنا۔ سبحان اللہ، کتنا پیارا کہ شفاعت کہا گیا، ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد ہے کہ جو ایک بار مجھ پر درود پاک بھیجتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر 10 بار رحمت نازل فرماتا ہے۔ سبحان اللہ۔ آئیے مل کے ابھی ایک بار درود پاک پڑھتے ہیں۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین، آمین یا رب العالمین۔ اس لیے ہر دانش مند مومن کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس مہینے میں غافل نہ رہے۔ سبحان اللہ، اللہ آمین۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ میں زیادہ سے زیادہ اللہ کی حمد و ثنا کے ساتھ درود پاک کثرت سے پڑھے، بلکہ رمضان کے استقبال کی تیاری شروع کر دے۔ غافل ہوتا ہے کہ دنیاوی کاموں میں مطلب کر لیں گے، ایسے تھوڑا سا ہوتا ہے، نزدیک آئیں گے، یہ بھی غفلت میں آتا ہے، ٹھیک ہے۔ بہرحال بلکہ رمضان کے استقبال کی تیاری شروع کر دے، گزشتہ اعمال سے توبہ کر کے، یعنی گزرے ہوئے گناہوں سے پاک ہو جائے، ماہ شعبان ہی میں اللہ کے سامنے زاری کرے، یعنی روئے، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وسیلہ پکڑے کہ اللہ اس کے دل کی خرابی کو دور فرما دے۔ کس کی؟ وہ انسان کی جو دنیا میں آج ہے، وہ غافل کا بھی آیا ہے، دنیا میں بہت سارے اپنے حقوق نبھانے میں بھی غفلت ہو جاتی ہے، تو اس لیے اس طرح غور و فکر کر لیں، اس میں غافل کا آیا ہے۔ اور دل کی بیماری کا علاج ہو جائے، کیا ہے؟ وسیلہ پکڑے اور اللہ اس کے دل کی خرابی کو دور فرما دے، آمین، اور دل کی بیماری کا علاج بھی ہو جائے۔ سبحان اللہ، علاج بھی بتا دیا ہے۔ اس سلسلے میں تاخیر اور لے تو لال سے کام نہ لے، یہ نہ کہے کہ کل کر لوں گا، اس لیے کہ دن تو صرف 3 ہیں۔ یہ مثال آنے لگی ہے، ایک کل ہے جو آئے گا یا نہیں، گزرا ہوا کل ہے، ایک نصیحت ہے۔ کیا ہے؟ 3 دن ہے، ایک کل جو گزر گیا، ایک آج جو عمل کا دن ہے، ایک آنے والا کل جس کی بس امید ہی امید ہے۔ کہا نہیں جا سکتا کہ وہ اس کے لیے آئے گا یا نہیں، گزرا ہوا کل ایک نصیحت ہے۔ آج کا دن غنیمت ہے، آنے والا کل صرف ایک خیالی چیز ہے۔ اسی طرح مہینے 3 ہیں، رجب تو گزر گیا اور لوٹ کر ابھی نہیں آئے گا۔ یعنی کہ اس میں ہم یہ کہتے ہیں، یہ اس کا مفہوم یہ ہے، دیکھیں اپنی زندگیوں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ جس کو اللہ زندگی دے، اللہ آمین، الحمدللہ ابھی تو امید کر سکتے ہیں اپنے گناہوں کی تلافی کرتے ہوئے، اور اللہ سے اس حسرت میں مانگ سکتے ہیں کہ اللہ ہم سے جو غلطیاں کوتاہیاں اپنی زندگی میں ہوگی، ہمیں تھوڑی سی اور مہلت دے دیجیے، ہم تیری مرضی کے مطابق قرآن کو پڑھ کے، سمجھ کے، سنت نبوی صلی اللہ تعالی وسلم کو بھی ساتھ رکھتے ہوئے، اپنے درود پاک پڑھتے ہوئے، سنتوں پہ عمل کرتے ہوئے، اللہ جس سے تو راضی تیرا حبیب راضی ہو جائے، اللہ ایسی زندگی بسر کریں اور طلب زندگی میں جائیں، تو پھر اللہ کی رحمتیں جس کے اوپر برسنے چاہ رہے ہو، تو پھر کیا ہوگا؟ اللہ کا پسندیدہ یا ایھا الذین آمنو، تمام گروپوں پہ، تمام لوگوں سے، یا ایھا الناس، اس میں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ پکارتا ہے قرآن پاک میں، یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، اے لوگوں جو ایمان لائے، دعا کریں ہم ان لوگوں میں شامل، اللہ ہم سب کو کر دے، اتنی زندگی دے دے اور تھوڑی سی۔ یہ ریکویسٹ ہے اللہ تعالیٰ سے، اللہ کی مرضی ہے نا، جسے چاہے جو چیز چاہے دے دے، جو چیز چاہے عطا کر دے، یہ تو اللہ تعالیٰ کی عطا ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے، تو آج ہم نے بھی درخواست پیش کر دی،
अल्लाह हम सब के तमाम गुनाहों को भी माफ़ फरमा दे। और आइंदा हम तौबत नसूह करते। तौबत नसूह वो है जो सच्चे दिल से इकरार किया जाए, दिल से, ज़ुबान से भी, दिल से, क्योंकि आइंदा मैं कोई ऐसी गलती करूं या करूंगी नहीं या करूंगा नहीं। ये है सच्ची तौबा। लेकिन उसके साथ ही हम मलाइका नहीं हैं। अगर हमसे जाने अनजाने में कभी होगी, ये नहीं कि जानबूझ के कर लो और फिर हम कहते हैं कि हमें अल्लाह, वो तो अल्लाह की मर्जी है ना। तो फिर गुरेज करना है, अल्लाह के मुताबिक जीना है। इंशाल्लाह यही खूबसूरत ज़िंदगी है। और ये ऐसी खूबसूरत ज़िंदगी है जिसका ज़िक्र कुरान पाक में है कि वो जो ईमान लाए, तकवा वाले, मुत्तकी, परहेजगार, साबिरीन, शाकिरीन, ज़ाकिरीन, रॉकिन, आकिफीन, क्या क्या दर्जात है। तो उनके लिए फिर क्या है, अल्लाह ताला के अनामात हैं, जो जन्नत के अनामात हैं। जन्नतुल फिरदौस मांगा करें। फिर इतनी बड़ी नेमतें अल्लाह ताला ने अता कर दी। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में वाज़ह फरमा दिया इंसानों को। फिर उसके बाद देखें कि ये है कि दिनों की बात हो रही कि रमज़ान का इंतज़ार है ना, आने वाला मालूम नहीं किस महीने तक ज़िंदा रहे या नहीं। ये बात हो रही है ना कि अगले दिन इंसानों की बात हो रही है। रजब के महीने का ये बात इसलिए कह दिया कि इंसानों की इसमें मख्फी है। रजब का महीने तो आएंगे, दिन भी आएंगे, रोज़े भी आएंगे माशाल्लाह से, सुभान अल्लाह। और इसमें सारी दुनिया चलती रहेगी, लेकिन इंसान जो जाएगा वो वापस नहीं आएगा। उसकी बात हो रही है, नसीबों की बात हो रही है। दुआ करें कि हमारी ज़िंदगी में दोबारा रजब का महीना आए और जो हमसे बाबादात जिस तरीके से होनी चाहिए, तो जो गफलतें होगी वो ना हो। अल्लाह आमीन, आमीन सुब आमीन। अब ये है कि रमज़ान शरीफ का है कि उसके महीने की बात हो रही है कि इस महीने तक ज़िंदगी रहे या न रहे, बस शबान ही इन दोनों के दरमियान है। इसलिए इसमें ताअत व बंदगी की गनीमत समझना चाहिए। ठीक है, आमीन। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक शख्स से इरशाद फरमाया और उसे नसीहत फरमाई कि ये साहब हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर बिन अल ख़त्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हुमा थे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाया कि 5 बातों के वाक़या होने से पहले गनीमत जानो। वो कौन सी है, आइए जानते हैं। नंबर 1, बढ़ापे से पहले जवानी को, और बीमारी से पहले सेहत को, और मुफलसी से पहले तुअंगरी को, और शुगल से पहले फुर्सत को। ठीक है, मरने से पहले ज़िंदगी को। ये 4 चीज़ें लाजमी याद करें कि जो ये बता दी, इसकी हिकमतें हैं। जवान होता है, उसकी थकावट भी नहीं होती, और अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से और ज़्यादा मजबूती होती है। बढ़ापे में ज़रा कमज़ोरियाँ आ जाती हैं, तो इसलिए जवानी का जिक्र हुआ। बढ़ापे आने से, बीमारी से पहले सेहत को, यानी कि सेहतमंद होता है तो इंसान हर चीज़ वो ताकत से, हिम्मत से कर सकता है। लेकिन जब बीमार होता है तो उठा भी नहीं जाता समटाइम, तो वो बात होती है। और मुफलसी से पहले तवांगरी को, यानी कि अल्लाह दे के भी जमाता है और ना दे के भी सबको, जब कभी बहुत ज़्यादा होता है, कभी नहीं भी होता है। तो जब उसके पास हो तो उसको अच्छे एहसन तरीके से खर्च करे। तो मियाना रवि से, शुगल से पहले फुर्सत को, ठीक है, और मरने से पहले ज़िंदगी को। अभी ज़िंदगी है, लअल्लकुम कुरान पाक में फरमाया जा रहा है इन चीज़ों के लिए जो विश कम ट्रू होती है, यानी कि जो अभी तौबा हम करेंगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कबूल फरमाए, इस यकीन के साथ कि इंशाअल्लाह ताला ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, है ना। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सब की तौबा कबूल फरमाए और हमें आइंदा नेक अमाल करते हुए हम दुनिया से जाएं, तकवा और परहेज़गारी के साथ और बाअमल तरीके से, और हमारा ख़ात्मा बिल ईमान हो सबका, हमारी नस्लों का। कोई ऐसे गुस्ताख अल्लाह गुस्ताख नबी ना हो, कोई ऐसा ना हो जो पक्के ईमान वाले की बात किया करें, दुआ किया करें अपने नस्लों के लिए। हम सब मिलके कर रहे हैं ना, हम अपने लिए भी करते हैं। और ये है कि ज़िंदगी में तो तौबा कबूल हो जाए, लेकिन बनने के बाद क्या है, या लैता का आता है कुरान पाक में, काश। तो जैसे कि मैं ये अर्ज़ करती हूँ आप लोगों से, अच्छी तरह समझें। जैसे हम अपने बचपन को याद करके कहें काश हम बचपन में ऐसे हो जाए, ऐसे थे, तो क्या हम हो सकते हैं? नहीं ना। तो इसी तरह मरने के बाद जब हम अल्लाह के पास जाएंगे तो वहाँ तो फिर दोबारा दुनिया पे अल्लाह नहीं भेजेगा ना।
لیکن قرآن پاک میں اسی کا بھی ذکر بھی ہے، تو بعض لوگ خواہش کریں گے اس وقت کہ کاش اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اب بھی بھیجی، تو ہم ہر وہ کام کریں گے جس سے اللہ راضی ہوتا ہے، اللہ کے فرمان کے مطابق، اور ہر وہ بات مانیں گے جو اللہ کے پیغمبر آئے اور انہوں نے تبلیغ کی، اللہ کی وحیاں ان پہ نازل ہوئی تو نافرمانی ہوئی، ہر وہ ارادہ کریں گے، لیکن اس وقت نہیں اجازت ہوگی، کیونکہ زندگی تو ایک ہی بار اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دینی ہے، اور یہ ایک مسافر خانے کی طرح ہے، اور ہم نے ادھر سے جانا ہے، اور جو آخرت کی زندگی ہے فور ایور کے لیے، تو اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں کہ جنتوں والا اللہ بنائے، ہم ایسے مال کریں اور صدقہ جارے کے اولاد ایسی تربیت اس کی ہو جائے بِإِذْنِ اللہ، اللہ کی مدد کے ساتھ، اللہ کے فضل کے ساتھ ہمارے پیچھے وہ بھی صدقہ جانے میں، اور وہ مال جو ہم نے کمایا وہ نیک جگہوں پہ لگایا ہو، اور وہ وقت یعنی ابھی آیا نا جوانی اور بڑھاپا، سب کا حساب ہونا ہے، ہر چیز کا ہونا، تو ان چیزوں کے بارے میں ابھی سے سوچ لیں، اپنا محاسبہ کریں، ابھی ٹائم ہے، لعلکم والے میں ہیں دنیا میں الحمدللہ رب العالمین، تو ابھی اللہ کے ہاں توبہ کا دروازہ کھلا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ جو سچی توبہ کرتا ہے اس کو قبول فرماتا ہے، قرآن پاک سچی کتاب اللہ پاک کی لا ریب فیہ وہ بتاتی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بات، ہم اپنے پاس سے کچھ نہیں کرتے، صرف قرآن اور سنت کی بات کرتے ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور اس میں ہے شعبان، رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا مہینہ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا شعبان میرا مہینہ ہے، اور رجب اللہ کا، اور رمضان میری امت کا، سبحان اللہ۔ شعبان گناہوں کو دور کرنے والا ہے، اور رمضان بالکل پاک کر دینے والا ہے۔ رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا رجب اور رمضان کے درمیان شعبان کا مہینہ ہے، لوگ اس کی طرف سے غفلت کرتے ہیں، حالانکہ اس ماہ میں بندوں کے اعمال رب العالمین کے حضور پیش کیے جاتے ہیں، سبحان اللہ۔ اس لیے میں پسند کرتا ہوں کہ میرے اعمال اللہ کے حضور میں اس طرح پیش ہوں کہ میرا روزہ ہو، سبحان اللہ۔ تو روزے نفلی ہیں، یہ زیادہ سے زیادہ رکھیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا رجب کا شرف اور فضیلت باقی مہینوں پر ایسی ہے جیسے دوسرے کلاموں پر قرآن مجید کی فضیلت، اور تمام مہینوں پر شعبان کی فضیلت ایسی ہے جیسے تمام انبیاء پر میری فضیلت ہے، سبحان اللہ۔ اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اور کیا کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت بیان ہو رہی، تمام انبیاء سے فضیلت، اور دوسرے مہینوں پر رمضان کی فضیلت ایسی ہے جو کہ ماشاءاللہ شعبان شریف کے بعد آنے والا ہے، جیسے تمام کائنات پر اللہ کی فضیلت ہے، سبحان اللہ۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صحاب جب شعبان کا چاند دیکھ لیتے تو کلام مجید کی تلاوت میں منہمک اور محو ہو جاتے، سبحان اللہ۔ اللہ ہم سب کو بھی ایسے بنائے، اور مسلمان اپنے اموال کی زکوٰۃ نکالتے تاکہ مسکین اور غریب مسلمانوں میں بھی روزے رکھنے کی سخت پیدا ہو جائے، یعنی سخت ہوتا ہے قوت، طاقت، جن کے پاس نہیں ہے کچھ کھانے کے لیے ان کو پہلے دیا جائے، جو اللہ کے مستحق لوگ ہیں، اور اس میں آیا غریب ایک لوگ، تو میں ایک اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے یہی ہوتا ہے کہ دل میں آیا کہ ہمیں ان کو غریب نہیں کہنا چاہیے، یہ تو اللہ کے محبوب لوگ ہیں۔ غریب تو کیا ہے کہ ہم ہیں، کیوں کہتے ہیں کہ ہم بھی اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا میں سے کھاتے ہیں، ہمارا تو کچھ نہیں ہے، تو ایسا کہنا چاہیے، میرا خیال ہے کہ اللہ کے دیے ہوئے میں سے ہم بھی کھائیں اور ان کو بھی دیں، رائٹ، جن کا حق ہے، سبحان اللہ۔ اللہ کے پیارے لوگ، یہ لوگ سخت پیدا قوت، حکام جو قیدیوں کو طلب کرتے ہیں، جس پر حد قائم ہونی ہوتی ہے اس پر حد قائم کرتے ہیں، باقی مجرموں کو آزاد کر دیتے ہیں، سوداگر اپنے قرضے ادا کر دیتے ہیں، دوسروں سے اپنا قرضہ وصول کر دیتے ہیں، اور رجب رمضان کا چاند ان کو نظر آ جاتا تو دنیا کے تمام کاموں سے فارغ ہو کے اعتکاف میں بیٹھ جاتے، سبحان اللہ۔ یہ ہے وہ صحابہ کرام کا مقام، ماشاءاللہ، جیسے چاند شعبان کا جیسے اب ہمیں نظر آ گیا، لیکن اس مصروف زندگی میں یہ ہے کہ
परेशान ना होए, अल्लाह ने बहुत आसानियाँ फरमाई हैं। परेशान ना हो जाए कि हुकूक अलबाद है वो भी निभाने हैं, ये करने, तो ठीक है। अल्लाह ने नबी की उम्मत पे कितना प्यारा मतलब कितने एहसानातों के साथ और रहता है। आप देखिए ज़बान पाक है तो चलते फिरते हुकूक अलबाद भी निभाएं जो जायज़ तरीके, गैर ज़रूरी जो बोझ है वो अपने से हटा दें, लेकिन जो ज़रूरी काम है वो भी करें। अल्लाह ने नहीं मना किया, ठीक है। तो ये शेख अबू नसर रहमतुल्लाह ताला ने बिला इसनाद हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत की है कि आपने फरमाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस तरह मुसलसल रोज़े रखते थे, माह शबान में इस तरह मुसलसल रोज़े रखते थे कि हम ख्याल करने लगते कि आप किसी दिन का रोज़ा नहीं छोड़ेंगे, और जब आप रोज़ादार ना होते तो हम ख्याल करते कि आप रोज़ा नहीं रखेंगे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को शबान के रोज़े बहुत ज़्यादा महबूब थे। तो मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, क्या सबब है आप माह शबान में रोज़े रखते हैं? आपने फरमाया, किसने? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा, ये ऐसा महीना है कि साल के बाकी अरसा में मरने वालों के नाम मुल्कुल मौत को लिख कर इस माह में दे दिए जाते हैं। मैं चाहता हूँ कि मेरा नाम इसी हालत में नकल करके दिया जाए कि मेरा रोज़ा हो। सुबहान अल्लाह, आका दो जहान, सरवरे कौनैन, रहमत लिल आलमीन, ख़ातमुल अंबिया, तमाम नबियों के सरदार, हमारे प्यारे हज़म नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान मुस्तफ़ा सुना, ये उम्मत को भी सिखाना था, राइट, कि रोज़े की हालत में दुनिया से जाएंगे तो अल्लाह को कितने महबूब होंगे, क्योंकि रोज़ा क्या करता है? तकवा, परहेजगारी और फहाशी चीज़ों से, बुरी चीज़ों से बचाता है, बुरी बातों से बचाता है, अल्लाह के कुर्ब का एहसास लाता है, अल्लाह अल्लाह की हम्दो सना इंसान करता है, हर बुरे काम से बचता है रोज़ा रख के, राइट। ऐसे है ना जो रोज़ादार है माशाल्लाह से। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला अगर किसी में थोड़ी बहुती कमियां हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने फजल करम से उसकी हिफाजत फरमाते हुए पूरे अदब के साथ जो रोज़े के आदाब हैं उसके तरह हम रमज़ान शरीफ की तैयारी में, ये नफली जो तैयारी है ना, ये नफली भी है, अपने आप को तैयार कर लें। तो फिर क्या है, हज़रत अब्दुल्ला रहमतुल्लाह ताला ने फरमाया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो माह शबान के आखिरी दो शंबा रोज़ा रखेगा तो इसकी मग़फ़िरत कर दी जाएगी। आखिरी दो शंबा से मुराद क्या है? शबान का वो दो शंबा जो आखिरी दिनों में वाक़या हो, ना कि महीने का आखिरी दिन, इसलिए कि रमज़ान से 1 या 2 दिन पहले शबान में रोज़ा रखना मना फरमाया, इसलिए कि फ़र्क ज़ाहिर हो जाए रमज़ान और शबान में। नहीं, ये इस माह का नाम शबान इसलिए रखा गया है कि इस माह में रमज़ान के लिए बेशुमार नेकियां तकसीम की जाती हैं, सुबहान अल्लाह। और रमज़ान में नाम इसलिए रखा गया रमज़ान शरीफ का कि ये महीना गुनाहों को जला देता है, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, आमीन। अल्लाह हम सब के गुनाहों को जला दे अपने कुन से, कुन फयकून करते हुए। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें नए सिरे से ज़िंदगी बसर करने में दे। कितनी खूबसूरत ज़िंदगी लगती है, सच्ची बात है, जब पता चलता है कि इतने बड़े अनामात हैं। अल्लाह की किताब को समझें, पढ़ें, उसको गौर से उसकी एक पढ़ते हैं, एक तलावत करके उसको समझ के अपनी ज़िंदगियों में जब लाते हैं, बहुत खूबसूरत ज़िंदगी हो जाती है, बहुत हसीन हो जाती है। अल्लाह ताला की बहुत बरकतें नाज़िल होती हैं, सुकून आ जाते हैं। अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब, अल्लाह के ज़िक्र में ही इंसान को सुकून मिलता है, चाहे जितना मर्ज़ी माल हो जाए, जितनी मर्ज़ी कमाइयाँ हो जाए, जितनी मर्ज़ी आसाइशें हो जाए। आज इंसान दुनियावी आसाइशों के पीछे अपने जहाज़ लाल के लिए जो भागा फिरता है, उसको सुकून नहीं है। तो सुकून इसी आयत में समझें, अल्लाह के ज़िक्र में है, अल्लाह की याद में है। दुरूद पाक पढ़ने से सुकून मिलता है, मुसीबतें टलती हैं बेइज़्निल्लाह। अल्लाह ताला की हबीब पे ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ें, उनके अल्लाह के हबीब हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आल औलाद जो अहले बैत तहार हैं उनके पे आप दुरूद व सलाम के साथ उनके एहतराम करें, उनकी फ़ज़ीलत जानें। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह।
حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جیسے فرمایا کہ شبان میرا مہینہ ہے اور اس مہینے میں اپنے گناہوں کو آنسوں سے دھونے کا اہتمام کرنا چاہیے، جس سے دل پاک ہو جاتا ہے۔ کیا ہوتا ہے؟ گریہ زاری کا بھی آتا ہے نا، تو گریہ زاری یہ ہے کہ اگر نہیں آتی چلے منہ ہی بنا لیا جائے اس ماحول میں کے مطابق، یہ نہیں کہ مطلب بعض کا اس کا تو مذاق بھی اڑانے لگتا ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، ابھی تو بندہ صحیح تھا ابھی رونے لگ گیا۔ لیکن جس دل میں اللہ کی یاد بستی ہے نا، تو اس کو کوئی وقت، کوئی ٹائم، کوئی کسی کو دکھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جیسے اس کے دل میں اللہ کا خشیت ہوتی ہے تو ہر قدم پہ مومنین لوگ، متقین لوگ جو ہے نا، یا ایھا الذین آمنوا جو لوگ ہیں، وہ ان کو تو ہر سانس لیتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے، کھاتے پیتے سوتے تو اللہ کی یاد میں جو دل روتا ہے تو کیا فرمایا پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم میں، دل پاک ہو جاتا ہے۔ اور شبان کے روزے نفلی عبادت امام شافعی اور امام مالک کا قول ہے کہ جو رمضان شریف سے پہلے پچھلے روزے کی قضا کرنے پر قادر ہو اور وہ روزے نہ رکھے تو اس پر قضا اور توبہ، اور ہر روزے کے بدلے میں جو ہے نا وہ توبہ بھی ہے، اور ہر روزے کے بدلے میں یعنی کہ استغفار زیادہ کرے، اور ساتھ میں اس کو ہر روز ایک مسکین کا کھانا بھی بطور کفارہ ادا کرنا بھی واجب ہے۔ اور ان لوگوں کا درجہ فرائض کے مقابلے میں سنت موقدہ جیسا ہے، جو کہ فرائض سے پہلے اور بعد میں پڑھے جاتے ہیں، جو فرائض کے نقص پورا کرنے میں معاون ثابت ہوتی ہیں۔ ان سنتوں کی بات جو لوگ چھوڑ ہی دیتے ہیں، کہتے ہیں یہ موقدہ ہے، آپ پہلے اس کا کوئی بات نہیں، یہ ضروری نہیں ہے، جس فرض پڑھ کے بھاگتے تو سن لیجئے۔ جو فرائض پڑھے جاتے ہیں نا، تو ان کے پہلے اور آخر میں جو سنتیں پڑھی جاتی ہیں، جو فرائض میں نقص ہو جاتے ہیں نا، ہم سے جو کمیاں کوتاہیاں ہو جاتی ہیں ادائیگی میں، تو اس کا نقص پورا کرنے میں معاون بھی ثابت ہوتی ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کتنی اچھی باتیں پتہ چل رہی ہیں، کتنا پیارا اللہ کا دین ہے، کتنا پیارا اسلام ہے، کتنے پیارے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اپنی امت کے لیے اتنی پیاری پیاری اپنی سیرت نبوی صلی اللہ، اتنی پیاری قولی فعلی عملی کر کے بتا دیا کہ امت کے لیے آسانیاں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس امت کو یا اللہ پاک ایسی بنا دے کہ نماز میرے اللہ کا حکم ہے، لیکن میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ سبحان اللہ۔ تو کیا شفاعت چاہیے، تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جو وہ اطاعت و اتباع بھی تو ضروری ہے، رائٹ؟ یہ پیاری امت جس کا ذکر قرآن پاک میں ہے، سبحان اللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے حبیب سے بہت محبت فرماتا ہے، تو قرآن پاک میں کل فرمایا، کل اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے پیارے حبیب کے لیے، سبحان اللہ۔ تو ہمیں بھی ادب کا تقاضا بتا دیا کہ کیسے آپ نے ادب سے میرے حبیب کا نام لینا ہے۔ تو سب لوگ درود پاک پڑھتے ہیں، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ، نور میں نور اللہ، نور میں نور اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، جیسے کہ آیت ہے واطیع اللہ والرسول لعلکم ترحمون۔ سبحان اللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ شبان کی اس میں خاص رات ایک آتی ہے، شبان کی 15ویں شب کو آسمان دنیا یعنی نیچے والے آسمان پر نازل اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نزول اور ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ بنو قالب کے قبیلے کی بکریوں کے بالوں کی تعداد سے بھی زیادہ لوگوں کی بخشش فرماتا ہے، سبحان اللہ۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنن ابن ماجہ سے روایت ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رب تعالیٰ شبان کی 15ویں شب کو تجلی فرماتا ہے، سبحان اللہ، تمام مخلوق کو بخش دیتا ہے سوائے کس کے؟ مشرک، کینہ پرور، چغل خور، والدین کا نافرمان، شرابی، زانی اور جادوگر، نجومی، قاتل اور جتنے برے لوگ ہیں، اور وہ اس بخشش سے محروم، یعنی کہ محروم ہوتے۔ ان لوگوں پر کیا ہے؟ اللہ اپنی نظر رحمت نہیں فرماتا اس رات 15ویں شب رمضان کی، جب تک، ہاں یہ ہے کہ ساتھ میں یہ بھی جو کہتے ہیں نا اللہ غفور الرحیم ہے، تو یہ آگی بات کہ جب وہ اپنے دل سے سچی توبہ نہیں کر لیتے اور آئندہ نہ گناہ کرنے کی، یہ سچی توبہ نصوح کا ذکر ہو رہا ہے۔
تو اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو یہ دل میں ڈال دے، شعبان کا مہینہ 15ویں شعبان آنے والی ہے، اس رات کو آئندہ سال بھر کے فیصلے فرشتوں کے سپرد کر دیے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر حکمت والے کام کا فیصلہ کر دیا جاتا ہے، جس کو رزق چاہیے، مال چاہیے، اولاد چاہیے، جو چاہیے اللہ سبحانہ تعالیٰ جب تجلی فرماتا ہے تو یہ کہ ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا، ہے کوئی مجھ سے صحت مانگنے والا، میں اس کو عطا کروں، ہے کوئی مجھ سے اللہ، اس طرح کی بہت انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بارے میں ڈیٹیل سے 15ویں شب سے پہلے انشاءاللہ تعالیٰ اس شعبان شریف میں جو مبارک رات آ رہی ہے اس کے بارے میں انشاءاللہ کوشش کریں گے جو تفصیل سے آپ تک اس کا پہنچانے کے لیے پوری اس کی فضیلت۔ آئیے جانتے شعبان مبارک کے مغارب اور مزید جانتے ہیں کہ رمضان کی استقبال کے لیے پہلے ہی تیاری کرنی چاہیے، جیسے کہ ہم نے جانا کثرت سے روزے رکھیں، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے گناہوں سے سچی توبہ کرنے والے بنائے، آمین۔ اعمال کا پیش کیے جانا رب تعالیٰ کے حضور، اس ماہ میں بندوں کے اعمال اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں۔ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، یہ نسائی 23-27 اس کا ریفرنس ہے، کہ روایت ہے کہ میں نے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ کو سب مہینوں سے زیادہ شعبان المعظم کے مہینے میں زیادہ روزے رکھتے دیکھتا ہوں، اس کی وجہ کیا ہے؟ تجسس ہوا نا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وہ مہینہ ہے جس سے لوگ غافل اور سست ہیں، جیسے کہ میں نے پہلے آپ لوگوں سے یہ ہوگی دوبارہ اس لیے بھی تھوڑی سی ریپیٹ ہوگی کہ رجب اور رمضان مبارک کے درمیان یہ وہ مہینہ ہے جس میں اعمال رب العالمین کے حضور پیش کیے جاتے ہیں، لہٰذا میں چاہتا ہوں کہ میرے اعمال اس حال میں اٹھایا جائیں کہ میں روزے میں ہوں، میرے اعمال جو ہے نا۔ اس حدیث مبارکہ میں خود حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک راز یہ بھی بیان فرما دیا کہ ہمارے اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جو شخص جس قدر نیک اعمال کرتے ہیں اس کو اسی قدر اللہ تعالیٰ رحمت اس پر فرماتا ہے، سبحان اللہ۔ یعنی کہ جتنی محبت آپ کرو گے نا اس سے اللہ تعالیٰ 70 ماہوں کا حصہ بہت سارے لوگ استعمال کرتے، تو میرے نزدیک یہ ہے کہ ہم اللہ کی حدیں اللہ کی انکاؤنٹیبل ہیں۔ اللہ یہ اس لیے بھی بتایا جاتا ہے کہ محبت اور بڑھے، ٹھیک ہے۔ 1 ماہ اور 70 ماہوں سے تو بہت زیادہ لوگ کہتے ہیں اچھا 70 ماہوں سے، تو یہ ایک پیار محبت جتانے کے لیے، لگن لگانے کے لیے، لیکن اللہ تعالیٰ تو بے انتہا محبت کرتا ہے، الرحمن ہے، الرحیم ہے، سمیع بصیر ہے۔ اللہ تعالیٰ کی کیا بہت سارے 99 نیم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پڑھیں تو صحیح، اللہ کی ذات کے بارے میں الرحمن الرحیم کے جو ہے نا ہم کوئی تعریف کے قابل بولے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ سارے سمندروں کا پانی لے آئیں، سیاہی بن جائے، اور سارے شجر کی جو اتنی ٹہنیاں جتنی برانچ اس کی کلمیں بنا لی جائے، تب بھی اللہ تعالیٰ کی ہم نہیں تعریف بیان کر سکتے، نہیں لکھ سکتے۔ اللہ بہت بڑا ہے، اللہ اکبر ہے۔ تو کیا ہے کہ شب و روز پھر انسان کو کیا کرنا چاہیے؟ اب اتنی پڑھ کے کیا پتہ چلا کہ ہمیں چلتے پھرتے بھی چلیں، اللہ نے ثانی فرما لی ہے، غفلت میں وضو میں رہا کریں، اور جہاں کہیں وضو نہیں بے تو زبان پاک ہے، اللہ کی حمد و ثنا، درود پاک، استغفر اللہ آپ پڑھیں، اور مایوس نہ ہوں۔ کبھی کوئی پریشانی آ جائے تو ہمیشہ کہہ کریں وَكَفَى بِاللَّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ نَصِيرًا وَكَفَى بِاللَّهِ، کہ اللہ میرا مددگار ہے، اللہ میرا اللہ ہی بس کافی ہے میرے لیے۔ کبھی پریشان نہ ہو، جب ہم توکل پورا کرتے ہیں نا، بھروسہ، ہر چیز ہم اپنے رب ذات پہ توکل کرتے ہیں پکی، تو وہ ہے توکل، اللہ پھر اس سے مایوسی نہیں دیتا اپنے بندوں کو۔ تو کبھی نہ ڈاؤٹ میں رہیں، پتہ نہیں یہ ہوگا کہ نہیں ہوگا، اور ہم پہ یہ مصیبت آ گئی کیسے ٹلے گی۔ ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہم دعا کر سکتے ہیں اپنے لیے، اپنے رشتہ داروں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، ہر وقت پازیٹیو رہا کریں، دوسروں کے لیے ہمیشہ اچھے سوچیں، اچھا کریں، اپنے لیے بھی۔ تو رب تعالیٰ اس بندے کے لیے جو دوسروں کے لیے ہر وقت رحمتیں برکتیں مانگتا ہے، تو اللہ سبحانہ تو خود اس پہ نازل فرمانے لگ جاتا ہے، اس میں خود غرضی نہیں آتی ہے۔
अपने लिए मांगना अच्छी बात है, लेकिन चूंकि दूसरों के पहल करना, ये रब ताला को आपकी ये अदा बहुत पसंद आएगी। ऐसा करें सबके लिए मांगे, अपने लिए मांगे, ठीक है। अब आइए आज इंशाल्लाह ताला जानते हैं तारीखी वाक़यात शबान मंथ ऑफ शबान में कौन से हुए थे। शबान में अहम वबस्तगी क्या है। शबान का महीना तारीख में बहुत बड़ी अहमियत का हामिल है। यहाँ चंद तारीखी वाक़यात दर्ज ज़ाइल हैं जो मैं आपसे शेयर करती हूँ। नंबर 1 पे शबान सन 2 हिजरी में काबतुल्लाह मुसलमानों का किबला करार पाया। इससे कबल यानी पहले बैतुल मुक़द्दस मुसलमान का किबला अव्वल था। नंबर 2 शबान सन 2 हिजरी में ही रोज़े फ़र्ज़ हुए। नंबर 3 सन 4 हिजरी में सैयदना हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वलादत बासआदत हुई। नंबर 5 शबान मंथ ऑफ शबान शरीफ में सन 5 हिजरी में ग़ज़वा बनील मुस्तलक पेश आया। नंबर 5 शबान शरीफ में यानी मंथ ऑफ शबान में सन 6 हिजरी में सरिया दोमतुल जंदल वकू पेश आया। शबान सन 50 हिजरी में सहाबी हज़रत मुगीरा बिन शअबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वफ़ात हुई। सन 6 हिजरी में शबान सन 492 हिजरी में सलीबी बैतुल मुक़द्दस पर बाकायदा तौर पर काबिज़ हो गए। शबान सन 582 हिजरी में सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने बैतुल मुक़द्दस को सलीबियों से आज़ाद करवाया। सुबहान अल्लाह। अल्लाह ताला से दुआ करें कि इतनी हम अभी कुछ नहीं बयान कर सकते इसके साथ, बस थोड़ी सी जो इन्फॉर्मेशन मिली है, नॉलेज मिली है, अल्लाह मुझे, आपको, हमारी नस्लों को, हमारे आने वाली नस्लों को, मौजूदों को अल्लाह सुब्हान ताला अपने रास्ते में जो इहदिनस सिरातल मुस्तकीम का रास्ता है और उस पे चलकर अनाम जिन लोगों पे हुआ है, अनअमता अलैहिम वाले लोगों पे अनाम अल्लाह का हुआ है, उन पर हमें शामिल करते हुए अनाम अल्लाह सुब्हान ताला हमें अता फरमाए। बेहतरीन और तकवा और परहेज़गारी में से रखे, आजी और इनकसारी अता फरमाए। अल्लाह सुब्हान ताला मेरा पढ़ना, आपका सुनना अपने बारगाह अक़दस में कबूल व मंजूर फरमाए और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारगाह अक़दस में हमारे ये नेकियां तोहफ़तन मोहब्बतन भेजते हैं। आप कबूल मंजूर फरमा कर बारगाह प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये हकीकतन पेश जो किया दरूद सलाम वो हमारी तरफ से अल्लाह सुब्हान ताला प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हजूर हम ये हमारी हाज़िरी कबूल मंजूर होके ये पेश हो जाए। अल्लाह तमाम अम्बिया, तमाम सहाबा कराम, ताबाइन, तबा ताबाइन, आइमा मुजतहिदीन, औलिया ज़ाइम, हज़रत अली करम अल्लाह ताला वजह करीम से लेके जितने भी औलिया अल्लाह बरसगीर पाक को इनके हज़रत गौसे पाक, कंदील नूरानी, नूर सुबहानी और तमाम मशाइख और तमाम जितने भी कादरिया, सुरवर्दिया, चिश्तिया, नक्शबंदिया और जितने भी सलासल हैं, अल्लाह सुब्हान ताला इनके बुज़ुर्ग जो बड़े बड़े बुज़ुर्ग हैं हमारे दुनिया से रुखसत हो गए हैं, उन सब की अलिया हम इसका साले सवाब के लिए पेश करते हैं। या अल्लाह पाक ये अनमता वाले लोग हैं और जो हमारे माशाल्लाह दुनिया में लोग दीन का काम कर रहे हैं, हमारे मशाइख हैं, हमारे उन सबको अल्लाह सुब्हान ताला सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए और हमें सही सिरात मुस्तकीम पर चलते चलते हम इस काफ़िले में वो हमारे रहनुमा हैं, लेके जो अच्छा दीन का काम करते हैं ना, वो कभी अपना नाम नहीं लेते, वो अल्लाह की बात बताते हैं, नबियों की बात बताते हैं और अनमता वाले लोगों की जिनका कुरान और सुन्नत बता रहा है, उससे साबित है अल्लाह के वलियों का और शायर अल्लाह का। तो फिर इनका एहतराम अदब हम पर ये है कि हमें करना चाहिए, राइट। अल्लाह खुश होता है। तो अल्लाह सुब्हान ताला से दुआ है तमाम मरहुमीन जितने भी लोग दुनिया से वफ़ात पा गए हैं, उन सब को, नबी की उम्मतियों को अल्लाह सुब्हान ताला बख्श दे, उनको साले सवाब करते हैं जो जो जहाँ जहाँ कहाँ पढ़ा जा रहा है। अल्लाह सुब्हान ताला मेरा पढ़ना, आपका पढ़ना अपने बारगाह अक़दस में, आपका सुनना कबूल मंजूर फरमाए। हमें हमारे लिए ये वक्त
توشہ آخرت دے، ہمیں بہترین اجر دے، جنتوں کی خوشخبریاں ملیں، بے حساب اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بخش دے، ہم سے کوئی حساب نہ لے۔ اس لیے تو کہتے ہیں اللہم حسبنی حسابا یسیرا، اللہ ہم سے حساب نہ لینا، اللہ پرسرات میں تیزی سے گزار دینا، اللہ قبر کی وحشت سے بچانا، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا قبر میں حشر میں سچی اور پیاری پہچان نصیب کرنا، اور عشق مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نصیب کرنا، شفاعت نصیب کرنا، حوض کوثر سے پانی ہم سب کو نصیب ہو قیامت کی اتنی ہولناک گھڑیوں میں، سخت دن میں۔ اللہ اپنی رحمت کی نظر ہم سب پر ڈالے یا اللہ پاک، اور ہم سب کو اپنی جو بتائے ہوئے اللہ کے راستے، قرآن بتاتا ہے، حدیث بتاتا ہے، اس پر بعمل طریقے سے ہمیں جو توفیق کا لفظ استعمال کریں نا، اس کو تو توفیق تو اللہ نے دی ہے تو دنیا میں بھیجا ہے، بعمل اب بنا دے اللہ سبحانہ۔ اب عمل کی باری ہے۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں ہر نعمت سے نوازا ہے۔ سب سے بڑی بڑھ کے نعمت آقا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن پاک نازل فرما کر بہت بڑی نعمت عطا کر دی۔ اس نعمت کا فائدہ یہ ہے کہ ہم اس کو صرف پڑھیں نہیں، اس پر عمل بھی کریں۔ اللہ ہماری نسلوں کو، ہم سب کو اپنا فرما بردار، آتی اللہ آتی رسول کی اطاعت اور اللہ پاک کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت، سچی پیروی عطا فرما اللہ سبحانہ تعالیٰ۔ اور اللہ ہماری جو بھی دلوں میں تھوڑی بہت ہی جو غلط فہمیاں دور فرماتے ہوئے قرآن کا واسطہ دیتی ہوں، اللہ سبحانہ تعالیٰ تجھے تیرے حبیب کا واسطہ ہم سب کو بخش دے۔ اس مہینہ شروع ہو چکا ہے شعبان مبارک، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو 5 وقت کی نماز پڑھا والا بنا، اور ہماری نسلوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کو خیر و عافیت تیرے ساتھ، اللہ تیرے فرما بردار ہو، ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، تمام بیماروں کو شفا کلی عطا فرما دیجیے اللہ سبحانہ تعالیٰ، اور ہمیں حج اور عمرہ بھی نصیب کر دیجیے، وہاں جائیں اللہ سبحانہ تعالیٰ، اس سے پھر اللہ جب دنیا سے جائیں تو ہمیں اللہ تو پسند فرما لے، اور اللہ ہمیں سچے اور پاک صاف کر کے لے کے جانا اللہ سبحانہ تعالیٰ۔ مرنے سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس وقت نزا کے وقت ہو، اور ہم ایمان اور تقوی کے ساتھ ہمارے رخصتی ہو، اور کلمہ لب پہ جاری ہو، کلمہ حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وفوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، وما علینا الا البلاغ المبین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ رحمہ فار آل یوٹیوب کو دیکھتے رہیے، اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹس بھی دیں آپ کو یہ کیسی لگی، اور آئندہ بیل کا بٹن بھی آن کر دیں تاکہ آپ کو ہر نئے آنے والے ویڈیو ایک اللہ کے نئے میسیج کے ساتھ پہنچتا رہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اجازت دیجیے، اپنی دعا میں یاد رکھیں ہم سب کو، نبی کی پوری امت کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔